बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरा नाम अहमद अकील है। आप देख रहे हैं प्रॉपर्टी टीवी। पूरा मुल्क इस वक्त IMF की डील के हवाले से वरीड है कि वो किस तरह से होगी। एक शख्स औरंगजेब साहब है जिनको लगाया गया है ख़जाना के वज़ीर के तौर पे, और वो IMF से डील की कोशिश कर रहे हैं। लेकिन IMF ने इस दफ़ा ज़रा और आगे जो है ना हमारे से पूछताछ करना शुरू की है। IMF ने कहा है कि NFC अवार्ड के तहत सूबे बहुत ज़्यादा पैसा जो है वो वफाक से ले जाते हैं, और वफाक के पास पैसा कुछ नहीं होता, और वफाक ने सारे टैक्स देने हैं, उसने सूद देना है, और उसके पीछे उसके पल्ले है ही कुछ नहीं, तो वो देगा कैसे। देखिए, जब आपने कर्ज लिया होता है ना, तो फिर जिसने कर्ज आपको दिया होता है, जिसके आपको मकरूज होते हैं, वो आपकी फिर सारी तलाशी लेता है, सारी जेबें चेक करता है, सारी चीज़ को वो बताता है कि आप इसको इन ऑर्डर करो। हमें भी लोगों को नज़र आ रहा होता है, लेकिन वो घर बर्बाद इसलिए होता है कि वहाँ मुफाद परस्त अनासर अपने अपने हिस्से बटोरते हैं, और जो मालक है इस मुल्क के, आम आवाम, उसके पल्ले कुछ नहीं रहता। और ये जो भेड़िए हैं, ये अपना अपना हिस्सा बटोर लेते हैं, और उसके बाद मुल्क कंगला हो जाता है, और वो जो कर्जा लिया हुआ है और उसके जो सूद देने के लिए हैं, वो फिर हमारे पास पैसे नहीं होते, तो बैंक मुल्क जो है वो दिवालिया होने की तरफ चला जाता है। अब मैं आपको बताता हूं कि पिछले जो माली साल के अंदर कितना टैक्स इकट्ठा हुआ और कितना हमें सूद और उसका जो कर्जा था उसके ऊपर पैसा देना पड़ा। 7,345 अरब रुपया हमने टैक्स इकट्ठा किया। 7,345 अरब रुपया हमने टैक्स इकट्ठा किया। मैं इसकी भी डिवीजन आपको बताता हूं कि कौन कितना ले गया, सूबे कितना ले गए, डिफेंस के बजट पे कितना लग गया, ये जो पेंशनें हैं, ये तनख्वाह वाले जो ये मुलाजम, ये जो मुल्क डूबने पे लगे हुए हैं, जो कि अवाम जिसके लिए अवाम के लिए काम नहीं करते, तनख्वाहें किस बात की लेते हैं, तो वो कितना ले जाते हैं। 7,345 अरब रुपए का टैक्स इकट्ठा हुआ, और जो हमने सूद में और जो कर्जा लिया था उसकी मद में 9,819 अरब रुपया हमने उस मद में दिया। यानी आमदनी से कहीं ज्यादा हमने वो सूद और उसका जो कर्जा है वो दे रहे हैं। वो कहां देंगे, कैसे देंगे यार, पूछो तो सही। ये कौन खा पी के चला गया? किसने ये जो ना हंडिया जो है वो चौपट कर दी? किसने जो लूट मार किया? उनसे पूछें, उनकी नस्लों से वो पैसा वापस निकालें और कर्जा वापस करें। कौन करेगा? कैसे मुल्क सीधा होगा? घर को सीधा करने के लिए चीजों को इन ऑर्डर करना पड़ता है, बेरहमाना इंसाफ करना पड़ता है, तब जाके घर इन ऑर्डर होता है। और ये क्या बकवास है? 7,345 में से 9,800 अरब निकलेगा तो ये तो मनफी में चला गया, यानी हम डेफिसिट के अंदर चले गए, वो कर्जे और आमदनी को मिला के। अब हमने 2,500 अरब रुपया सूबों को देना है, 1,800 अरब रुपया डिफेंस का बजट है, 500 अरब रुपया वफाकी हुकूमत चलने का खर्चा है, 1,000 अरब रुपया तनख्वाहें और पेंशनों में लगेगा। तो ऑलरेडी हम डेफिसिट में थे। तो इसका मतलब है कि ये जो 3,000 4,000 अरब रुपया है, ये हमने नए कर्जे लेने हैं, और उसके ऊपर फिर हमने ये सिस्टम को घुमाना है। 2,455 अरब रुपया पंजाब को गया है। लास्ट ईयर का मैं स्टैट्स आपको दे रहा हूं। 2,455 अरब रुपया पंजाब को गया है। अब उनसे ऑडिट मांगे, वो जो भी बिठाया हुआ था चहीता, उसने किधर किधर लूटमार करी, किधर किधर उसने पैसे बनाए। 400-500 अरब रुपए तो वो प्रोजेक्ट इफ्ताह करके चला गया। उसका क्या प्रोगेटिव है केयर टेकर का कि 400-500 अरब रुपए के वो फीते काट के चला जाए? सिंध को जाता है 1,364 अरब रुपया, सिंध को जाता है। देखिए कितने मजे से, कितनी अंदर तरक्की है, कितनी खुशहाली है, कितने अच्छे अस्पताल हैं, क्या लहरे बहरे हैं। सिर्फ वो एक टेलीविजन का ऐड है, उसके ऊपर आपको लहरे बहरे नजर आएंगी। पूरा पंजाब पसमानदा है, उन लोगों की बदवाएं भी अल्लाह कबूल नहीं कर रहा कि क्या हालत है उधर की। कितना पैसा जाता है? 1,300 प्लस अरब रुपया। 777 अरब रुपया KPK में जाता है। कितना? 777 अरब रुपया। और जो बलूचिस्तान है, जो सबसे पसमानदा सूबा रह गया हुआ है, उसको 143 अरब रुपया जाता है। और बाकी पैसा किधर गया आप पूछे ही ना, आप हिसाब ही ना लें। बस आप आगे कर्जे लें और आगे कर्जे अपना माल बनाएं, जो पैसा किस्त आए उसमें से अपने माल लग करें, और उसके बाद पैसा जो है वो कौम के ऊपर चढ़ाएं, और आप चले जाएं। पहले चले गए, किस कब्र में चले गए अल्लाह जानता है। और आप जाके अय्याशियां देखिए, इनका तर्ज अमल देखिए, इनके पैसे खर्च करने का तरीका देखिए, इनकी जाके इमारतें देखिए, उनके बड़े बड़े महंगे टेबल देखिए, वहां कलीन बिछे हुए देखिए, आपको शर्म आएगी कि ये लोग इतने को बेहिस हैं कि यानी घर कर्जे पे चल रहा है, सूद दे दे के हम भामे हो गए हैं, गरीब आदमी को रोटी नहीं मिल रही, उसकी जो महंगाई है उसका लेवल कहां पहुंच गया, पैसा डिवैल्यू हो गया, मुल्क तबाह हो गया। और इनकी अय्याशियां देखें आप, इनके यहां तो बजट पे कोई कट नहीं लगा।
انہوں نے یہ اتنا پیسہ ان کو کیوں دیا جا رہا ہے؟ کون آڈٹ کرے گا؟ عوام آڈٹ کرے گی. اگر عوام کے اندر کوئی سارت ہوئی تو، ان کے اندر کوئی جان ہوئی تو، ان کو اتنا مار دیا گیا ہے کہ وہ پوچھ نہیں سکتے، وہ جان نہیں سکتے یہ ڈاٹا، یہ کیلکولیشن آپ کو کوئی نہیں بتائے گا دو ٹوک. اس کی وجہ یہ کہ یہاں پہ خوف ہے مرنے کا، یہاں پہ خوف ہے کہ کوئی قید نہ کر دے، کوئی مار نہ دے، کوئی اٹھا کے نہ لے جائے. یہاں پہ یہ خوف ہے اس ملک کے اندر. عوام تو صرف ٹیکس دینے کے لیے ہیں، خون پسینے کا پیسہ ان کو دیں اور ان کی عیاشیاں ہیں. آپ کسی بھی ادارے کے باہر چلے جائیں، وہاں ایک فرعون بیٹھا ہوگا، اس فرعون سے آپ انصاف کا تقاضا کریں، وہ آپ کو پکڑوا دے گا، وہ آپ کو اندر کروا دے گا، آپ کو لتر مروا دے گا، وہ آپ کو جیل میں ڈلوا دے گا. کیونکہ آپ کی جرت کیسی ہوئی اس فرعون کو پوچھنے کے لیے کہ تیرے ذمہ کیا ذمہ داری ہے، تو نے کیوں نہیں لگایا؟ یہ ظلم ہے، ظلم. اور آئی ایم ایف نے اس دفعہ انہوں نے کہا کہ اس پہلے اس این ایف سی ایوارڈ کو ریوزٹ کرو. اب مسئلہ یہ ہے کہ این ایف سی ایوارڈ کو ریوزٹ کرنے کے لیے کسی کے پاس 2/3 اکثریت ہونی چاہیے تھی. جن کو بٹھایا گیا ہے، جنہوں نے چوری کیا ہوا ہے وہ جو مینڈیٹ ہے، ان کی تو طاقت ہی کوئی نہیں. یہ تو وہ مرغا ہے کہ جو کمزور مرغا ہے. مرغا تو چاہیے تھا جس کے روٹس ہوتے زمین پہ، وہ لڑتا، جو کہ دیسی مرغا ہوتا وہ لڑتا. یہ ولایتی مرغا ہے جس کی کوئی ٹانگیں نہیں ہیں، جو خود اپنی ٹانگوں پہ نہیں کھڑا ہو سکتا. یہ مینڈیٹ اپنی ٹانگوں پہ کھڑا نہیں ہو سکتا. یہ این ایف سی ایوارڈ کا جو ہے وہ کس طرح سے ریوزٹ کرے گا؟ اس کے پاس 2/3 اکثریت نہیں ہے. تو ایک اور بہت بڑا سیاپا کریٹ ہو گیا ہے کہ آئی ایم ایف نے کہا کہ این ایف سی ایوارڈ درست کرو تو پھر میں آپ کو پیسہ دیتا ہوں. اب آپ ذرا درست کرنے پہ لگے نا. اب صاحب آیا ہے، اب پتہ لگا کہ کون کتنا پیسہ لے کے جاتا ہے. میں تو کہتا ہوں لوٹ کے جاتا ہے اس ملک سے، اور ویسے اس ملک کو کنگلا کر کے چلا جاتا ہے. 4-5 ہزار ارب ہر سال ہمیں ڈیفیسٹ ہوتا ہے جو ہمیں چاہیے، 4-5 ہزار ارب. اور وہ آپ ان سے پوچھیں کہ یہ جو پینشنیں اور تنخواہیں لینے والے جو اربوں روپیہ لے رہے ہیں، ان کا آڈٹ کریں. یہ جو ادارے پیسہ لوٹ لوٹ کے ملک کا تباہ کر رہے ہیں، پیسہ ضائع کر رہے ہیں، گاڑیاں ہیں، پیٹرول ہے، ان کے آنے جانے ہیں، ان کے فارن ٹور ہیں، ان کی انٹرنیشنل ٹریول کی ٹکٹیں ہیں، ان کے باپ کا ملک ہے کہ جو لوٹ لوٹ کے لے کے جا رہے ہیں اور ملک کو قرضائی کر کے جا رہے ہیں. ان سے پوچھنا چاہیے. تو یہ کیا تماشا ہے؟ آپ کے نام، عوام کے نام کے اوپر یہ کھلواڑ اور ڈاکے گنڈے جو ہے نا یہ لوٹ مار کر رہے ہیں. آپ کا پیسہ یہ لوٹ کے جا رہے ہیں. اب آپ دیکھیں کہ اب اچھا میں آپ کو بتاتا ہوں دنیا میں کیا کیا کچھ ہو رہا ہے. ابھی مصر نے اپنا ایک شہر بیچا ہے یو اے ای کو، اور $35 ارب اس نے ادھر سے کمایا ہے. کتنا؟ $35 ارب اس نے وہاں سے لیا ہے کیش، اور یو اے ای کو اپنا پورا شہر بیچ دیا ہے. ٹھیک ہے نا؟ اس کے باوجود بھی وہ دوبارہ آئی ایم ایف کے پاس گئے ہیں اور $8.5 ارب کا انہوں نے ایک پیکیج بھی لیا ہے. یعنی آپ دیکھیں کہ یہ کہاں تک جو نا یہ معاملہ جاتا ہے. اور میں آپ کو وہ بتاؤں، ان کا جو پیسہ ہے نا وہ یعنی $1 جو ہے وہ 30 روپے کا تھا. آپ سمجھ لیے ان کا جو ایجپشن جو کرنسی تھی 30 ان کے پیسے روپے ہوں تو ان کا $1 ملتا تھا. اب ان کی تھوڑی سی کرنسی ڈی ویلیو اور 50 پہ چلا گیا. ہمارا تو 280 پہ پہلے ہی ہے. ہمارے ہاں اور کہاں جائے گا، کدھر جائے گا آپ سوچئے. تو یہ جو ابھی جو ڈیڈ لاک پیدا ہوا ہے نا آئی ایم ایف کے ساتھ پیسے کے معاملے میں، تو یہ لمبا چلے گا، کیونکہ یہ اتنی جلدی سالو ہونے والا نہیں ہے. کیونکہ آئی ایم ایف کہتا ہے میں پیسے دے رہا ہوں، آپ لوگ کر کیا رہے ہو؟ لوٹ مار تو آپ کر رہے ہو. اپنی لوٹ مار کو تو ریوزٹ کرو، وہ تو دیکھو کدھر کتنا پیسہ جا رہا ہے آپ کا. بھائی ایک عام بندہ بھی اکنامکس معمولی سمجھنے والا، گھر چلانے والا، وہ بھی جانتا ہے کہ بھائی جتنے تمہاری آمدنی ہے اس کے اندر رہو، اس سے باہر نہ جاؤ. ہم نے کیوں نیوکلیر بنایا ہوا ہے اگر ہم نے اس کے اوپر پیسے خرچ کرنے ہیں تو؟ آپ نیوکلیر بنایا ہوا ہے، ابھی ہمیں کوئی ضرورت نہیں ہے، آلریڈی ہم اس کا مقابلہ نہیں کر سکتے ہندوستان کا. آپ پیدا کرو پیسے. کسی بھی کوئی بھی کمپنی چلتی ہے جبکہ وہ پیسہ پروڈیوس کرتی ہے. کوئی کمپنی باہر سے بجٹ لے کے نہیں چلتی. یہ دنیا کی اکنامکس کا اصول ہے. آج دنیا معاشی میدان کے اندر جنگ ہے. فزیکلی تو کوئی نہیں آ کے گلمو گلمی ہوگا یا ہاتھوں ہاتھی ہوگا، نہیں ہوگا. معاشی طور پہ مریں گے، ملک مر رہے ہیں. اور ہمارا جو حالت ہے، ہم مر چکے انفارچونیٹلی. اتنا خوبصورت ملک، اتنے اچھے عوام، اتنے بہترین لوگ اور اتنے گھنونے حکمران کہ آپ کی سوچ ہے. اتنی ورس صورتحال ہے کہ آپ سوچیں کہ شرم بھی آتی ہوگی نا. مطلب میں کمپنی چلا رہا ہوں، مجھے اگر الٹا سیدھا میں کرتا ہوں تو مجھے شرم تو آتی ہے نا. میرے ساتھ اور بھی لوگ کام چلا رہے ہیں نا، بزنس کر رہے ہیں، ان کو ملک چلاتے ہوئے شرم بھی نہیں آتی. بے حس لوگ ہیں، بے دید لوگ ہیں، سفاک لوگ ہیں، گنونے لوگ ہیں، اور انہوں نے ملک تباہ کر دیا.
اللہ سے دعا ہے کہ اللہ پاکستان کی خیر فرمائے، اللہ پاکستان کے اوپر رحم کرے. جمعے کا روز ہے، اللہ سے مانگیں کہ اللہ کو غیرت مند لیا، اللہ کو یہ محب وطن لیا، اللہ کوئی خدا کو رسول کو ماننے والے لیا تاکہ ملک چل جائے. بہت بہت شکریہ.